الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین، اما بعد، فقد قال سبحانہ وتعالی فی کلامہ المجید، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والذین ینقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض اولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. صدق الله العلی العظیم. صلوات و رحمۃ و اهل بیت اللہ. دعا ہے اللہ وحدہ لا شریک لہ ذکر خیر دے صدقے نال ساڈے گناہ معاف فرمائے، تمام خواتین حضرات دیاں دلی دعاواں قبول اور منظور فرمائے. انتظامیہ جڑی انتظامات باقاعدہ مشغول رہی ہے اور جڑے نوجوان ڈیوٹی دے رہا ہے، اللہ پاک ساج بخاری صاحب اور دیگر انہوں نے تمام دوستوں اور ڈیوٹی دینے والے لوگوں ہمیشہ قائم و دائم رکھے، انہوں نے آباد و شاد فرمائے. گورنمنٹ نے سبیلاں کا انتظام کیا کل اور لنگر خانے کا انتظام کیا ہے کہ مومنین کی زیادہ تو زیادہ خدمت کی جائے، اللہ پاک انہوں مومن کی نیت کے مطابق اجر عظیم عطا فرمائے. میرے محترم سامعین، سورہ مبارکہ ایک دعا ہے جی، ایک مومن احسان انہوں نے دعا ہے جی، ویل چیئر کے معذور نے، پیروں سے کھڑے نہیں ہو سکتے، اللہ وحدہ لا شریک جناب سجاد دے صدقے انہوں نے شفائے کامل عطا فرمائے. میرے محترم سامعین، کل تک کی گفتگو کل میں اختتام تقریباً کر دیتا اپنے موضوع کا، کہ میں کوشش کی کہ قرآن حکیم چوں انیاں آیات پڑھیا جان کہ یہ اشرا ساڈا ہے، یہ مجالس سے عذاب ہی ہو جائے اور درس قرآن بھی ہو جائے. اور الحمدللہ تمام سامعین نے بہت اچھے طریقے نال قرآن حکیم دیاں وہ آیات جنہاں وچ عہد آتا ہے، جنہاں وچ وعدہ آتا ہے، وہ ساریاں اچھے طریقے نال سنیاں. تو یہ گھر قرآن جو ثابت ہو سکی ہے کہ اللہ نے جہد نبوت کا وعدہ کیا انہوں نبی بنایا، جہد رسالت کا وعدہ کیا انہوں رسول بنایا، جہد امامت کا وعدہ کیا انہوں امام بنایا، جہد خلافت کا وعدہ کیا انہوں خلیفہ بنایا، اور جہد ولایت کا وعدہ کیا اللہ نے انہوں ولی بنایا. اور سارے نبی نال جڑا وعدہ کیا وہ کسی اور نبی نال بھی نہ کیا، اللہ نے سارے نبی نال شفاعت کا وعدہ کیا اور انہوں شفیع المذنبین بنایا. اور کمال یہ کہ جہد ہاتھ کائنات کی شفاعت دیتی ہے انہوں سخت نہیں بنایا، انہوں رحمت للعالمین بنایا، رحمت للعالمین بھی اس ذات نو قرار دیتا اور شفیع المذنبین بھی اس ذات نو قرار دیتا. میرے محترم سامعین، کل تفت گفتگو جناب کے ذہن چ آ گئی، بندے چے کمی بیشی ہوتی رہتی ہے، بندے کا حق ہے کہ کم از کم رسالت ماب نے جو سوال کیتا ہے اس سوال دا پیغمبر نو جواب دین، تاکہ بندہ امید کر سکے کہ حشر والے دن حضور میری شفاعت کر رہے. اور جو رسول اللہ نے منگیا ہے وہ کل تک میں پہنچا دیتا. اللہ اسالکم علیہ اجرن الا المودہ تو فر قربا، پیغمبر نے صرف علی زہرہ انہوں دی اولاد دی محبت طلب کیتی ہے، محبت مودت طلب کیتی ہے. اور جتنے شیعہ سنی متوا قطع کر دیتے ہیں، کسی شے کو کاٹ دینا، کسی شے کی کینچی پھیر دینا، قطع کر دینا. اللہ فرماتا ہے بھائی یکتا ہوں نا ما امر اللہ بہ، وہ لوگ ایسے ہیں کہ اس چیز کو کاٹ دیتے ہیں جو اللہ نے اپنے امر سے ملائی ہوتی. اللہ اس کو اپنے حکم سے، امر اللہ، اللہ اپنے امر سے اسے ملاتا ہے اور وہ بندے ایسے ہیں کہ اس کو کاٹ دیتے ہیں. اللہ فرماتا ہے بہ ان یوصل، اللہ اس کو وصل دیتا ہے، اللہ اس کو اس طرح سمجھو جناب، ہوتا ایک ترجمہ ہے کہ مربوط کرتا ہے، اللہ اس کو جڑا ہوا دیکھنا چاہتا ہے، اللہ اس کو اکٹھا دیکھنا چاہتا ہے. وہ بندوں کے کوئی مفادات ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اللہ کے جوڑے ہوئے کو اکٹھا نہیں رہنے دیتے اور درمیان سے کاٹ کے رکھ دیتے ہیں. یہ بڑی باریک سی گل ہے، میں سوچنا پیا کہ کیڑا لفظ استعمال کرا تو بچے سمجھیں. یعنی وہ وصل دیتے ہیں اللہ اس کو، اللہ اس کو مربوط کرتا ہے. وہ وصل نال مربوط اوکھا ہو گیا، اگے نال اوکھا ہو گیا. آسان لفظ میں تلاش کرتا رہا جی کہ کوئی اردو پنجابی دا لفظ جڑا ہوا، مربوط، وصل،
ہجرت مقابلے تے وصل ہے. وہ پھر میں عرض کرنا یہ تھوڑا جا جی سپیکر میرا آواز تھوڑا زیادہ دے رہا ہے, بہرحال میں کوشش کرنا آ جاتا ٹکراندی آواز تھوڑی جی یہ جی کنٹرول کرو تاکہ آواز لوگوں تک صاف پہنچے. میں کوشش کیتی ٹھیک ہو جاتا, کوشش کیتی ہے کہ اس وصل نو اس جڑے ہوئے نو جنہوں لوگ توڑ کے جہنم میں جاندے نے یہ کوئی ایسا لفظ تلاش کر کیا نوجوان بچے نے مجھے یہ سمجھ جان باقی خیر ہے. وہ پھر میں ایک لفظ لبا ہے تو لبا ہے انگریزی چ, یہ معذرت قبول کر لو کیونکہ اج کل بچے انگریزی زیادہ بولتے ہیں تو اردو کو نہیں سمجھتے, ایسے بچے بھی میں ویکھے نے. بسم اللہ جزاک اللہ جی, اللہ پاک حفظ و امان چ رکھے. لاہور تو میرے دوست ہمیشہ آتے ہیں اور کچھ نہ کچھ تحفہ مولا انہوں نے جزائے خیر دے, اور اس تسبیح فاطمہ دے صدقے نال خالق انہوں دیا بچیاں بچیاں ہمیشہ آباد و شاد رکھے. مہربانی کرنا بہت شکریہ. اردو دی بجائے میں انگریزی دی ایک لفظ تلاش کیتی, وہ ان شاء اللہ یہ زیادہ مؤثر ہوئی. اللہ وصل دیتا ہے وہ جدا کرتے ہیں, اللہ جوڑتا ہے وہ کینچی پھیر دیتے ہیں. ان جی میں ایک لفظ تلاش کیتا وہ بچے ذرا جلدی سمجھ جان گے, وہ لفظ ہے کنیکٹ. لو جی دیکھ لو وصل تے بھی نہیں سن بولے اور مربوط اگے نال مشکل ہو گیا, جڑا ہوا نہیں سی سمجھے. کنیکٹ اور ڈسکونیکٹ یہ لفظ نا یہ بندے بہت شکریہ جی زیادہ نام ہی نہ بچہ پڑھیا ہوگی تے وہ فون لے کے لگا پھرتا ہے اے جی سپیکر ٹھیک کرو جی, جی میں آدھا گھنٹہ پہلے آ گیا تو سپیکر خراب ہو گیا کی ہو گیا جی. سلوات پڑھو ایک بار سارے ذرا اللہم صل محمد. تمہیں ٹھیک آواز کیوں نہیں آ رہی؟ ٹھیک آواز آ رہی ہے شاہ صاحب, آواز ٹھیک کرو. میرا خیال ہے میرے تو پہلے عربی صاحب نے ضرور پڑھنا چاہیے سی تا سپیکر ٹھیک رہندا, وہ میں آ گیا تو سپیکر ہی خراب. نہ سمجھ آ گئی ہے مجھے, یہ سپیکر لگا ہے بھی وہ پہلے پڑھن تو یہ بعد چ پڑھے, وہ میں پہلے آ گیا انہوں صاحب نہیں پہ لگتا یہ کی ہو گیا. درود پڑھو سارے حضرات اللہ. عادت ہو جاتی ہے نا کئی بار عادت ہو جاتی. میں کوشش کرنا میری گل تک پہنچے, میری آواز ویسے ٹھیک ہے, میرے خیال سپیکر بھی ٹھیک ہے, تھوڑا جہا ہور میں ٹھہراؤ پیدا کرنا تاکہ گل پہنچے. میرے محترم سامعین ایک لفظ ہے کنیکٹ, ایک ڈسکونیکٹ. کئی بار بچے کئی بار اس موبائل ہاتھ چ لے کے تے پریشان رہتے ہیں کہ کنیکٹ نہیں ہو رہا. ہوں سمجھ آئے گی بچوں کنیکٹ نہیں ہو رہا, وہ پھر کدی اوتھے کھلوتے ہیں پھر کدی ادھر جاتے ہیں کدی ادھر جاتے ہیں. وہ آتا یار صحیح سمجھ نہیں آ رہی, وہ آتا کنیکٹ نہیں ہو رہا. گل دی تیری صحیح سمجھ نہیں آ رہی, وہ آتا یار کنیکٹ نہیں ہو رہا. ہو جاتا سگنل آتے ہیں چلو نہر تو پرلے پاسے جا کے بہنا, نہر تو ارلے پاسے آ کے بہنا, نہر چ پیر ڈوب کے بہنا, کسی طریقے سے کنیکٹ ہوئے گا. وہ جب نہیں کنیکٹ ہوتا انہوں آتے ہیں ڈسکونیکٹ. ٹھیک ہے ڈسکونیکٹ. تمہیں پتا ہے جہے کھمبے وڈے لگتے ہیں وہ بندے شکایت کرتے ہیں کہ سارے علاقے چ سگنل ٹھیک نہیں آتے. وہ ٹیم آ کے باقاعدہ ورک کرتی آپریشن کرتی پھر وہ چیک کرتے ہیں کہ کتنے آ سکتے ہیں. بہت شکریہ. کتنے آ سکتے ہیں؟ اتنے وہ انٹینا لاندے نے, ہر جگہ انٹینا نہیں لاندے. وہ بندے کئی بار حویلیاں جگہ دے دیں, گھروں میں بھی کئی لوگ جگہ دے دیں, کئی کا دس مرلے کا مکان ہے تو پانچ مرلے انہوں نے چڑیا کہ اتنے لا لو. اتنے بندہ بھی ہوتا ہے, اتنے لائٹ بھی لگ جاتی ہے, اتنے پھر کنیکشن رلتا ہے کنیکٹ ہو جاتا ہے. ہو گیا ہو گیا. کنیکٹ ہوے تو سمجھ آئی, ڈسکونیکٹ ہوے تو سمجھ. میرا خیال ہے ہوں سارے مجمع بھی سمجھ آ جائے گی. اللہ فرماتا ہے کچھ بندے ایڈے بدبخت نے میں کنیکٹ کرنا اور ڈسکونیکٹ کر دینا. بہت شکریہ. میرا خیال ہے گل پہنچ گئی. بہت شکریہ نوجوان. میں کنیکٹ کرنا اور ڈسکونیکٹ کر دینا. ایک تو میں اور بھی گل دسا, پوری دنیا تے کچھ موبائل ایسے نے جڑے چلتے ہیں کچھ نہیں چلتے. کئی کمپنیاں چلتے ہیں کئی کمپنیاں نہیں چلتے. کئی دے کنیکٹ ہوں, کئی دے کنیکٹ نہیں ہوں. کئی بار بندے جان کے جھوٹ بول چھڑتے ہیں,
تو آتا تین میں آخیا سی، وہ آتا میں سنیا نہیں گیا، وہ آتا میں تین میسج کیا سی، ہو سکے اتنے میسج آنا کتنے سی، اتنے کنیکٹ ہی نہیں ہوں، کنیکٹ ہی نہیں ہوں، یہ بندے بہانے بنا کئی مرتبہ سیریل ہی نہیں پاؤں، کئی بار چنگی بھلی آواز آتی ہوں دھیان دے ہوں کوئی نہیں سنیا جا کی بیان ہے، جدو پیسے دینے ہونا ادو ٹکا نات کوئی بندہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے تک تیرا پیغام نہیں پہنچیا، اللہ ہر جگہ اپنے سگنل رکھے نے اور اپنا پیغام پہنچا رہے ہیں، میں کہ اللہ پاک تو رابطہ کرنا سی کنیکٹ ہو جائے گا، اللہ فرمایا ہو گیا، ہو گیا سمجھ ہوگی، کدھر تہاڈی آواز سنی جائے گی، فرمایا نہیں، تہاڈی شکل نظر آئے گی، کی گل ویڈیو کال نہیں ہوں، یار ویڈیو کال ہو جاندی، ویڈیو کال نظر آئے گا، فرمایا نہیں، سنی جائے گی تیری آواز، ویڈیو کال نظر آئے گا، فرمایا نہیں، سنی جائے گی تیری آواز، فرمایا نہیں، کوئی تھوڑا بہت میسج منہ سے تیرے انو اللہ فرمایا نہیں، واٹس ایپ اللہ فرمایا نہیں، تے تیرے نال کنیکٹ کیویں کریے، فرمایا وا میں یو تیر رسولا فقد آتا، اللہ محمد سے مل جاؤ اللہ مل جائے، میں یوت رسولا فقط اتا اللہ، رسول کی اطاعت ہی اللہ کی اطاعت ہے، میں کہ اللہ تیرے نال محبت کرنا چاہنے ہیں، نوجوانوں محبت ہوں دو چیزاں، یا کسی وجود نال، یا کسی تصور نال، یا کوئی وجود سامنے آئے وہ محبت کے قابل ہوئے تو بندے محبوب بنا دے، کئی شاعر ایسے نے جنہ دا باقاعدہ محبوب کوئی نہیں، وہ تصور چ کوئی سوچیا ہوں دا ہے کہ ایسا ہوئے گا، یا وجود نال محبت ہوں دیئے یا تصور نال محبت ہوں دیئے، میں کہا اللہ کمال ہے تینوں پیار کرنا چاہنے ہاں، وجود ہے جتو آؤں دا نہیں، تصور ہے جتو سمان دا نہیں، اللہ فرمایا تو محبت کرنا را بان وہ بھی ہو جائے گی، میں کہا جی اوکے میں کنیکٹ ہوئے گی تیرنا محبت، اللہ دی آواز ہے حبیب جی قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ، ان سے کہہ دے تیری پیروی کرتے جائیں میں محبت کرتا جاؤں، سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ بندے تیری پیروی کرتے جائیں، سبحان پیروی تیری کرن تے محبت میں کرن، یہ دا مطلب ہے اللہ نال کنیکٹ کرن دا ایک کی ذریعہ ہے کہ مصطفیٰ کی اطاعت کرو اس کی ہو جائے گی، نبی کی پیروی کرو اللہ سے محبت ہو جائے گی، جو بندے رسول کا وسیلہ برداشت نہیں کرتے وہ بدبخت اللہ سے کنیکٹ ہی نہیں کرنا چاہتے، کس طرح ملے ہوئے ہیں اللہ اور رسول، کس طرح ملے ہوئے ہیں، میں دس دینا، نبی بولے نے اے قرآن سورہ نجم پہلی دوسری آیت پڑھ لو، اللہ فرماتا مجھے اترتے ہوئے ستارے کی قسم، والنجم اذا ہوا، مجھے قسم ہے ستارے کی جب وہ اوپر سے نیچے آتا ہے، بول رہا ہے زہرا کا بابا، بول رہا ہے حسنین کا نانا، جی بول رہے ہیں نبی پاک بول رہے ہیں، اللہ فرماتا وما ینطق عن الہوا، یہ اپنی خواہش سے نہیں بول رہا، یہ میرا رسول اپنی خواہش سے نہیں بول رہا، ان ہو وا الا وحی یوحا، یہ نہیں بول رہا، یہ وحی بول رہی ہے، یہ وہی کہتا ہے جو وحی ہوتی ہے، یہ وہی کہتا ہے جو وہی ہوتی ہے، اور وہی وہی ہوتی ہے جو میں کہتا ہوں، یہ دا مطلب ہے ایسا کنیکشن ہے، ایسا کنیکٹڈ ہے اللہ، کہ نبی بولے اللہ فرماتا میں بول رہا ہوں، ایک دفعہ صحابہ بیعت کرنے کے پیغمبر دی، اللہ فرمایا تیرے ہاتھ لے آتے کافران سٹ، ایتھے نہیں سٹن لگا میں تو نہیں سٹ کافران سٹ، جدو آنج سٹے وہ سارے اونجی انے ہو گئے، اللہ فرماتا وما رمیتا اس رمیتا ان اللہ رما، تو نہیں پھینک رہا، تو نے تو نہیں نہ پھینکے،
یہ تو دراصل اللہ نے پھینکے ہیں. آباد رہو جی, میں کنیکٹ پہ پڑھ, کنیکٹ پہ پڑھ دیکھا جی میرے, یہ دا مطلب ایڈا کنیکٹ ہے نبی اللہ نا, نبوت توحید نا, اینی کنیکٹ ہے کہ نبی بولے اللہ بولتا ہے, نبی بیعت لوے اللہ بیعت لیں گا, تے نبی مارے یہ پھر ہاتھ کدا ہویا, نبی دا ہاتھ کدا ہویا اللہ دیا. کمال ہے تیرے منن دے, نبی بیعت لوے تے کنیکٹ اللہ نال, ہاتھ نبی مارے تے کنیکشن اللہ نال, اللہ پیا مارتا ہے. جدو علی دا ہاتھ پھڑے کنیکٹ جس کیوں ہو جاتا. اللہ فرماتا ہے یہی ہے جو کینچی پھیرنے والے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, حسینیت, حسینیت, یزیدیت, یزیدیت. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. یہ دا مطلب ہے کنیکٹ, کتنا کو اللہ نبی نال کنیکٹ ہے. یہ دی اطاعت او دی اطاعت ہے, یہ دی پیروی او دی پیروی ہے, یہ دے نال محبت او دے نال محبت ہے. کمال ہویا ہے کہ سارا دین تینوں کنیکٹ مل گیا ہے, جتھے نبی آنچ دووے ہاتھ. علی دے بلند کر کے کھلوتے سن. اج نوجوان میرے لو ویکھ لین, ہویا ایوے کہ پیغمبر نے صحابہ نو آکھیا کیا میں تمہارا مولا ہوں کہ نہیں, تم سے اولا ہوں کہ نہیں. صحابہ نے کہا کالو بنا, آپ ہم سے اولا ہیں. نبی نے فرمایا جو اولا ہوتا ہے وہ مولا ہوتا ہے. میں تم سے اولا ہوں لہذا میں تمہارا مولا ہوں. لگی جی کنیکٹ ہوں, ایڈا کنیکٹ کتنے مینو دسیا جی, ضرور کتنے مینو ضرور دسیا جی. پیغمبر نے دوویں ہاتھ علی علیہ السلام دے پھڑنے, ایک نہیں دوویں پھڑنے. ہاں جی دوویں دوویں بلند کیتے. علی نقی صاحب لکھنوی وہ فرماتے ہیں اس حالت میں نبی غدیر میں کھڑے تھے کہ اب لوگوں کو نبی نظر نہیں آ رہے تھے. اور یار میں اتنے ایک انسان کے ہاتھ پھڑ کے انج کرنا تو میرے ہاتھوں کے ہاتھ پیچھے ہوئے, میرا ساروں کے سر کے پیچھے ہوئے, میرا جسم ہوتے جسم کے پیچھے ہوئے. وہ فرماتے ہیں کہ مجمع کو اب علی نظر آ رہے تھے اور نبی علی کے پیچھے چھپ گئے تھے. حکیم کا کوئی فیل حکمت سے خالی نہیں ہوتا. کمال جملہ لکھا. وہ فرماتے ہیں علی نے نبی نے علی کے سامنے اپنی ذات کو چھپا کے اور علی کو دکھا کے من کن تو مولا سے پہلے ہی بتا دیا تھا. جب میں چھپ